जब सब लोग छत पर पहुंचे तो अब्दुल को कौवे नोच नोच कर खा रहे थे, लेकिन वो भी जिंदा था। बहुत जख्मी हो चुका था, पागलों जैसी हरकतें कर रहा था और कह रहा था, सोनू उसी हवेली में है, उसको खतरा है, वो उसे मार डालेंगे, प्लीज उसे बचा लो उसे। लेकिन जब घर वालों ने उसकी ये हालत देखी तो वो समझे कि ये पागल हो चुका है, तो उसे नीचे ले जाकर जंजीरों के साथ बंद कर दिया। उसके जख्मों की वजह से उसके आसपास सारी मक्खियां भिनभिना रही थी। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को अपने चैनल में वेलकम करते हैं। अब्दुल ने कुछ दिन पहले ही ये कोठी खरीदी थी, लेकिन वो जब से यहाँ आया था उसे हर रोज रात को कौवों की आवाजें सुनाई देती थी। लेकिन जब वो अपनी बीवी से कहता तो वो इस बात से इनकार कर देती थी कि आपका वहम है, छोड़ दें इस बात को और आप अपने काम पर ध्यान दें। लेकिन एक दिन जब वो अपना काम कर रहा था रूम में, उसे महसूस हुआ कि छत पर कौवों की बहुत ज़्यादा आवाज़ें आ रही हैं। जब उसने अपनी बीवी मीरा को इस बात का जिक्र किया तो उसने कहा कि रात के 2 बज रहे हैं, इस वक्त कौवे कहाँ से आ गए? आपको गलतफहमी हो रही है, सो जाएं आप, ज़्यादा काम कर लिया है, थकावट की वजह से आपको ऐसा महसूस हो रहा है। लेकिन अब्दुल ने इस बात को इग्नोर किए बगैर छत पर जाना मुनासिब समझा, क्योंकि आवाज़ छत से ही आ रही थी। जैसे ही वो छत की जानिब बढ़ रहा था, आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही थी। मीरा भी उसके पीछे दौड़ी और जब वो दोनों छत पर पहुंचे तो छत पर कोई कौवे नहीं थे, लेकिन मुसलसल आवाज़ें अब्दुल को सुनाई दे रही थी, लेकिन मीरा को कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। अब्दुल ने कहा, देखो यहाँ पर कितनी आवाज़ें आ रही हैं, तुम मुझे झुठला रही थी, अब खुद सुन लो। मीरा ने कहा, कौन सी आवाज़ें? मैं तो कुछ सुन नहीं पा रही। ये सुनते ही अब्दुल को एक झटका सा लगा। फिर उसने सोचा कि शायद मैं बहुत ज़्यादा काम करके थक गया हूँ, सोऊंगा तो ठीक हो जाऊंगा। उसने इस बात को नज़रअंदाज करते हुए कमरे में जाकर सोने की कोशिश की, लेकिन अभी भी उसे वही आवाज़ें तंग कर रही थी। लेकिन उसने खुद को सोने पर मजबूर करते हुए आखिरकार गहरी नींद में सो गया। लेकिन जब वो सुबह उठा, उसे कुछ न कुछ शक हो रहा था कि हो ना हो यहाँ किसी भूत प्रेत का साया है। आज उसके बेटे की सालगिरह थी। वो अपने बेटे के लिए गिफ्ट लेने शाम के वक्त बाजार गया हुआ था। वापस लौट रहा था तो रात काफ़ी गहरी होती जा रही थी और उसके दिल में डर बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था। उसके साथ वाली कोठी बहुत अजीब और वीरान सी नज़र आती थी। उसे मालूम नहीं था कि यहाँ पे कोई रहता है या नहीं। खैर, वो डरता डरता जब अपने घर के दरवाजे पर पहुँचा तो उसे 2-3 कौवे मरे हुए नीचे गिरते नजर आए। दरवाजे के बाहर ही ये मंजर देखकर उसका दिल मुंह को आ गया। उसने ज़ोर से अपनी बीवी मीरा को आवाज़ें दी, तो जब वो बाहर निकली, ये देखकर वो भी परेशान हुई कि ये कैसे यहाँ पर आकर मर गए, कैसे गिरे, कहाँ से गिरे। लेकिन अब्दुल को बहुत शक हो रहा था कि जो मेरे दिल में बात है ये कहीं सच ना हो जाए। दोनों अब क्या कर सकते थे। उसने सोचा कि कल किसी आलिम को यहाँ लेकर आऊँगा और उससे कोई हिसाब किताब करवा कर देखूँगा कि आखिर यहाँ है क्या और मुझे आवाज़ें क्यों आती हैं। मुझे कौवों की आवाज़ें आती हैं और यहाँ पर भी कौवे मरे पड़े हैं, कुछ तो बात है इस घर में। खैर, उसके बाद जब वो अंदर पहुँचा तो उसके हाथ से अचानक से वो गिफ्ट और सारा सामान नीचे गिर गया। उसने वो सब कुछ उठाया और कमरे में जाकर इस सब के बारे में सोचता सोचता सो गया। सुबह जब उठा तो उसने सबसे पहला काम आलिम को बुलाने का किया। जब आलिम घर पहुंचा तो उसने सारा घर देखा और जब वो छत पर पहुंचा तो उसे वहां पर भी बहुत सारे कौवे मरे हुए मिले। उसने अब्दुल से कहा कि आप लोगों के घर से साथ वाली कोठी पर गंदगी फेंकी गई है और वहां पर जो लोग रहते हैं वो इंसान नहीं हैं, जन्नात हैं, और आप लोगों ने उनकी रहने की जगह को गंदा किया है, जिसकी शायद अब आपको सज़ा मिलेगी। अब्दुल बहुत परेशान हुआ कि आप तो इतने बड़े आलिम हैं,
آپ اس کا کوئی حل بتائیں کہ ہم کیا کریں؟ تو عالم نے کہا کہ اتنی جلدی کچھ نہیں ہوگا، مجھے کچھ وقت دیجیے، یہ سب میں آپ کو ٹھیک کر دوں گا، لیکن آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ گھر والوں کو اس طرف مت آنے دیں، آپ کی جان کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ خیر یہ کہنے کے بعد وہ تو گھر سے چلا گیا، لیکن جب عبدل نیچے کمرے میں آیا تو اس نے میرا اور سونو کو آواز دی، لیکن اس کے پاس صرف میرا ہی آئی۔ اس نے جب سونو کا پوچھا تو میرا نے کہا کہ یہیں کہیں ہوگا، کھیل رہا ہوگا۔ عبدل نے سونو کو ڈھونڈنا شروع کر دیا، لیکن اسے سونو کہیں بھی نہیں ملا۔ بہت پریشان ہو گیا اور اس کے دماغ میں ایک ہی بات چل رہی تھی کہ وہ کہیں ساتھ والی کوٹھی میں تو نہیں چلا گیا۔ انہوں نے بہت ڈھونڈا اپنے بچے کو، لیکن وہ آواز اس کے بیٹے کی تھی۔ پاپا بچا لو مجھے، یہ لوگ مجھے مار دیں گے، پلیز پاپا بچا لو مجھے، میں مرنا نہیں چاہتا۔ اور اچانک سے اس کی آنکھ کھلی۔ جیسے ہی اس کی آنکھ کھلی تو وہ بھاگتا ہوا دھیمے دھیمے قدموں کے ساتھ اسی کوٹھی کی طرف بڑھا اور اس کے اندر گھس گیا۔ جیسے ہی وہ اس کوٹھی کے اندر پہنچا تو وہاں بہت اندھیرا تھا، کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اسے ایسے محسوس ہوا جیسے اس کے پیر سے کوئی چیز گزری ہے۔ اس نے جب ٹارچ چلائی تو ایک بہت لمبا سانپ اس کے پیروں کو چھو کر آگے کی طرف جا رہا تھا، اور جب اس نے ادھر ادھر ٹارچ کو جلایا تو ہر طرف سانپ ہی سانپ تھے۔ وہ ان سانپوں سے لڑتا جھگڑتا اپنے بیٹے کی خاطر جب اگلے کمرے میں پہنچا تو وہاں پر ایک کونے میں موم بتی جل رہی تھی، اور وہاں اس کا بیٹا سونو بیٹھا ہوا تھا۔ سونو نے اچانک سے پیچھے کی طرف دیکھا اور کہا، اگر سونو کو بچانا چاہتے ہو تو تمہیں اس چال میں کامیاب ہونا پڑے گا۔ عبدل نے جب اس کی طرف دیکھا تو اس کو یہ محسوس ہو چکا تھا کہ یہ اس کا بیٹا سونو نہیں ہے، کیونکہ نہ ہی یہ آواز سونو کی تھی اور نہ ہی وہ آنکھیں سونو کی تھی۔ جب وہ اس کی طرف آگے بڑھا تو سونو جلدی سے اٹھ کر اپنے گھر کی طرف چل دیا، اور اچانک سے دروازہ بند ہو گیا۔ عبدل بہت چلایا چیخا کہ مجھے باہر نکالو، اپنے بیٹے کو بلاتا رہا، لیکن وہ تو اس کا بیٹا تھا ہی نہیں۔ سونو جب گھر پہنچا تو وہ بالکل خاموش تھا۔ جب اس نے اپنے بیٹے کو دیکھا تو اس کی آنکھوں میں ایک چمک تھی، بہت خوش ہوئی، لیکن جب وہ عبدل کو بتانے کے لیے اس کے کمرے میں پہنچی تو وہاں پر عبدل تھا ہی نہیں۔ اس نے سوچا کہ آدھی رات کو عبدل کہاں جا سکتا ہے، اور عبدل کا فون بھی کمرے میں ہی تھا۔ بہت پریشان ہوئی۔ دوسرے دن بھی عبدل کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ میرا روتی تھی، اس کو یاد کرتی تھی، ڈھونڈتی تھی، لیکن دوسرے دن جب عالم ان کے گھر آیا تو میرا نے اس کو ساری بات بتائی۔ وہ دونوں چھت پر پہنچے تو عبدل کو کوے نوچ نوچ کر کھا رہے تھے، لیکن ابھی عبدل زندہ تھا، زخمی ہونے کے کارن پاگلوں جیسی حرکتیں کر رہا تھا، کہہ رہا تھا، میرے سونو کو بچا لو، وہ مشکل میں ہے، وہ اسے مار ڈالیں گے، بچا لو اسے، میرا یقین کرو میں پاگل نہیں ہوں، یہ ہمارا بیٹا نہیں ہے، سونو تو اس گھر میں ہے۔ عالم کو عبدل کی سمجھ آ چکی تھی اور اسے معلوم ہو چکا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ اس نے اور میرا نے جلدی سے عبدل کو نیچے لا کر کمرے میں لٹا دیا۔ اس کے زخموں سے بہت زیادہ خون بہہ رہا تھا، جس کی وجہ سے اس کے کمرے میں مکھیاں ہی مکھیاں بن بن آ رہی تھی۔ عالم نے میرا کو کہا کہ عبدل کو زنجیروں کے ساتھ باندھ دو، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اس پر بھی جنات کا سایہ نہ ہو گیا ہو، کیونکہ یہ اس حویلی سے ہو کر آیا ہے۔ اور عالم یہی کہتا ہوا جلدی سے اس کوٹھی کی طرف بڑھا، اور جب اندر پہنچا تو عجیب عجیب خوفناک سی آوازیں اسے آ رہی تھی۔ جب وہ کونے والے کمرے پر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ موم بتی جل رہی ہے اور سونو وہاں پر بیٹھا رو رہا تھا، بہت ڈر رہا تھا۔ اس کو سمجھ آ چکی تھی کہ جو گھر میں موجود ہے وہ سونو نہیں ہے، اور یہاں جو بیٹھا ہے وہی سونو ہے۔ اس نے بہت احتیاط کے ساتھ
آیت الکرسی اور قرآنی آیات پڑھنا شروع کر دی۔ بہت تیزی سے وہ پڑھتا گیا اور سونو اپنی جگہ پر ویسے ہی بیٹھا رہا۔ اس کے پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہی خوفناک آوازیں آنا بند ہو گئیں۔ عالم نے جلدی سے سونو کو پکڑا اور ان کے گھر کی طرف چل دیا، اور جب وہ گھر پہنچا تو وہاں پر میرا کے ساتھ جو بچہ پہلے موجود تھا، جو سونو کا ہم شکل بن کر آیا تھا، وہ یہاں پر موجود نہیں تھا۔ لیکن اپنے اصل سونو کو دیکھ کر میرا بہت خوش ہوئی، اور عبدل کو ہوش میں لانے کے بعد دونوں نے وہاں سے جانا ہی بہتر سمجھا۔ ایک دن میں ہی انہوں نے اپنا گھر خالی کر دیا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔